الله الرحمن الرحيم الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں کو اور زمینوں کو اور ان تمام چیزوں کو جو ان میں ہیں چھ دنوں میں پیدا کیا پھر عرش پر جلوہ فرما ہوا اسے چھوڑنے کے بعد نہ تمہارا کوئی مددگار ہے نہ شفاعت کرنے والا بس کیا تم نصیحت قبول نہیں کرتے وہ آسمان سے زمین تک ہر کام کی تدبیر کرتا ہے پھر وہ کام اس کی طرف اس دن میں چڑھے گا جس کی مقدار تمہارے گننے کے مطابق 1000 سال ہے وہی عالم الغیب ہے اور عالم الظاہر ہے بہت غالب اور بے حد رحم فرمانے والا ہے اسی نے ہر چیز کو حسین بنایا اور انسان کی تخلیق مٹی سے کی پھر ایک حقیر پانی کے نچوڑ سے اس کی نسل بڑھائی پھر اس کے پتلے کو ہموار کیا اور اس میں اپنی طرف سے روح پھونکی اور تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنائے تم بہت کم شکر ادا کرتے ہو اور انہوں نے کہا جب ہم مٹی میں مل جائیں گے تو کیا پھر ہماری از سر نو پیدائش ہوگی بلکہ وہ اپنے رب سے ملاقات کے منکر ہیں صدق اللہ مولانا العظیم اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کے کرم سے سورۃ السجدہ کی آیہ کریمہ نمبر 4 سے اللہ تعالیٰ نے تلاوت کی سعادت عطا فرمائی پہلی آیت کے مضامین گزشتہ نشست میں ہم جان چکے تھے آج کی تلاوت کردہ آیات بینات میں سے جو ہمارا پہلا سبق ہوگا وہ یہاں سے شروع ہوگا یدبر الامر من السماء الى الارض اس آیت شریفہ کے اندر جو میں نے ابھی جس کا پہلا حصہ پڑھا اس میں 2-3 بڑے عنوان ہیں جو کہ ہمیں سیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے ایک بات تو یہ ہے کہ رب کائنات نے اپنا حوالہ یوں قائم کیا کہ جو اللہ تعالیٰ ہے اللہ تعالیٰ اپنے بہت سارے حوالے بہت ساری پہچانیں بہت ساری صفتیں قرآن حکیم میں ارشاد فرماتا رہتا ہے کبھی کہتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر یہ اس کی ذات کا ایک حسین تعارف ہے کبھی فرماتا ہے واللہ عزیز حکیم کبھی فرماتا ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کبھی فرماتا ہے الرحمن الرحیم کبھی فرماتا ہے مالک یوم الدین تو بہت ساری شانیں اللہ تعالیٰ نے اپنی قرآن حکیم میں ارشاد فرمائی یحیی و یمیت اللہ تعالیٰ زندہ بھی کرتا ہے موت بھی عطا فرماتا ہے خالق السماوات والارض فاطر السماوات والارض یعنی بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے اپنی شان کے حوالے سے قرآن حکیم میں ارشاد فرمائی ہیں ان بہت ساری چیزوں میں سے ایک شے ہے یدبر الامر من السماء الى الارض اللہ تعالیٰ آسمان سے لے کر زمین تک جو کچھ بھی ہے سب کی تدبیر کرتا ہے اگر میں بحث کیے بغیر نتیجے تک آپ کو لے جاؤں تو بھی ہو سکتا ہے لیکن میں چاہتا ہوں کہ ذرا تھوڑا سا 2-4 جملوں سے 2-4 گلی محلوں سے ہو کر کے تو ہم پھر اپنے مقصد کو پائیں لفظ تدبیر یہ جو آپ کہتے ہیں قائد اعظم مدبر تھے یعنی مدبر پاکستان یہ مدبر دبر یدبر تدبیر فہو مدبر یہ مدبر تدبیر یہ کیا ہوتا ہے
آپ اس کو بھی اتنا سمجھیں کہ تدبیر کہتے ہیں کہ بھائی دیکھیں آج یہ پھول بازار سے خریدے گئے تو خریدتے وقت خریدنے والے کی سوچ میں تھا کہ میں ان پھولوں کو کس وقت مسجد میں پہنچاؤں گا، کس وقت ٹیبل پر رکھوں گا، اور جب درس قرآن حکیم ختم ہو جائے گا تو پھر میں ان کا کیا کروں گا، آخر کار کسی قبر پر جا کر ڈال دوں گا۔ تو اول سے لے کر آخر تک سارے معاملات میں غور و فکر کرنا، اور غور و فکر کر کے پھر اس کے نتیجے کو بھی ذہن میں رکھنا۔ تو اول سے لے کر آخر تک سارے معاملے کو غور و فکر میں لانا، سوچ و بچار کرنا، اسے کہتے ہیں تدبیر کرنا، سوچ و بچار کرنا، حاصل کلام سوچ و بچار کرنا۔ اب یہ تو لفظ تدبیر کا معنی ہوا، اب رک کر کے آپ کی خدمت میں آج کی پہلی بات کہنا چاہوں گا، اللہ تعالیٰ سوچ و بچار کرنے سے پاک ہے؟ اللہ تعالیٰ سوچ و بچار نہیں کرتا، اس کی شان کے لائق ہی نہیں ہے۔ اس لیے کہ سوچ و بچار تو وہ کرے جس کو حالات کا پتہ نہ ہو، جس کو حالات سے آگاہی نہ ہو، جس کو نتائج تک رسائی نہ ہو، وہ سوچ و بچار کرے میں اب کیا کروں تو اب کیا کروں تو اب کیا کروں تو اب کیا کروں۔ اللہ تعالیٰ سوچ و بچار کرنے سے پاک ہے۔ اللہ کا علم ازلی اتنا قوی ہوتا ہے کہ اللہ نے جب جو بھی کرنا ہوتا ہے وہ بالکل پرفیکٹ کرنا ہوتا ہے، اس میں کوئی گنجائش نہیں ہوتی، کوئی دوسری رائے نہیں ہوتی ہے۔ تو پھر رب کائنات جو فرماتا ہے کہ میں مدبر ہوں، میں تدبیر کائنات کرتا ہوں، تو تدبیر کائنات کرنے کا پھر معنی کیا ہوگا؟ اللہ کی ذات کے حوالے سے ہم نے یہ تو جان لیا کہ اللہ سوچ و بچار نہیں کرتا، اللہ غور و فکر نہیں کرتا، یہ اس کی شان ہی نہیں ہے۔ یہ غور و فکر کرنا، سوچ و بچار کرنا، یہ تو جو ناقص العقل ہوتے ہیں یہ ان کی شان ہوتی ہے، یعنی مخلوق کی شان ہوتی ہے۔ جو ہم لوگ ہیں، ہم پبلک، ہماری یہ شان ہوتی ہے سوچ و بچار کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ سوچ و بچار سے پاک ہے۔ تو یاد رکھنا کہ اللہ تعالیٰ جب کہے کہ میں مدبر ہوں یعنی تدبیر کرتا ہوں، تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے، بہت خوبصورت معنی ہے، میں دو لفظوں میں کہنے جا رہا ہوں، اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ تم سب کو، اے انسانوں، اے جانوروں، اے پرندوں، اے چیونٹیوں، اے سمندروں کے اندر مچھلیوں اور تمام مخلوقات، اے پتوں، اے درختوں، اے پھلوں، یعنی اے میری ساری مخلوقات، تمہیں جب بھی جو کچھ بھی چاہیے ہوا کرے گا میں تمہیں دے دوں گا۔ یہ ہے، پتوں کو پانی چاہیے ہوتا ہے اللہ پانی پہنچا دیتا ہے، درختوں کو پانی چاہیے ہوتا ہے اللہ جڑوں سے پانی کتنا اوپر چاہیے ہوتا ہے اللہ پہنچا دیتا ہے، پھلوں میں کتنا، آم میں کتنی شوگر ہونی چاہیے اللہ تعالیٰ اس میں شفٹ فرما دیتا ہے، انار کتنا میٹھا ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا میٹھا فرما دیتا ہے، کب اس پورے انار میں کتنے دانے کھٹے ہونے چاہیے اللہ تعالیٰ کی حکمت کاملہ وہ اتنے دانوں کو کھٹا فرما دیتا ہے، خربوزہ کب میٹھا ہونا چاہیے، کب کھٹا ہونا چاہیے، کب پھیکا ہونا چاہیے، انسان کب بیمار ہونا چاہیے، کب اس کو شفا ملنی چاہیے، کب اس کا رزق کھل جانا چاہیے، کب اس کے لیے نیکی کے دروازے کشادہ ہو جانے چاہیے۔ یعنی یہ تو میں دو تین چار جملے ہی بولے ہیں، یہ تمام تو نہیں ہے، یہ انتہا تو نہیں ہو گئی ہے، یہ تو صرف ایک سکیچ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ جب رب کائنات فرمائے کہ اللہ تدبیر کائنات کرتا ہے تو معنی اس کا یہ ہوتا ہے کہ تمہیں جب کہیں بھی، اے میری مخلوقات، جب کہیں بھی کچھ بھی چاہیے ہوا کرے گا تم میری طرف توجہ کرنا، دیکھنا پھر تمہارا رب تمہیں کیسے وہ عطا فرما دیتا ہے۔ رب کائنات نے کہا میں وہ ہوں، صرف رب کائنات نے کہا میں وہ ہوں جس نے جتنی مخلوقات کو پیدا کیا ہے، تو صرف پیدا کر کے ان کو ان کے حوالے نہیں کر دیا ہے کہ روتی رہیں، برکتی رہیں، ترستی رہیں، ان کی ضروریات ہی پوری نہ ہو، جب میں نے پیدا کیا ہے تو پیدا کرنے کے بعد ان کی ضرورتوں کا بھی پوری توجہ رکھی ہوئی ہے، ہر ایک کی ضرورت کو بہم پہنچا بھی دیتا ہوں۔ آج کے پہلے جملے پر مجھے اتنی ہی تعلیمات آپ کی خدمت میں بیان کرنی تھیں۔ اگر کہیں ہم پریشان ہیں نا، تو کبھی یہ نہ سوچنا کہ اللہ ہم پر نگاہ نہیں رکھے ہوئے ہے، اللہ کو پتہ نہیں چل رہا ہے، بیمار ہے، بیماری ٹھیک نہیں ہو رہی ہے، تو کبھی یہ نہ سوچنا کہ اللہ ہم پر نگاہ نہیں رکھے ہوئے ہے، اللہ ہم پر مہربان، اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم بیمار ہیں، ایسا کبھی نہیں ہوتا ہے، اس کی حکمت کاملہ کے تقاضے ہوتے ہیں۔ میں ابھی اس بار سبزی منڈی میں درس حدیث دیا، ایک حدیث پڑھ کر مجھے لطافت ہوئی، مسند امام احمد ابن حنبل کی حدیث ہے، حضرت ابو سعید خدری نے اس کو نقل فرمایا ہے۔ ایک صحابی حاضر خدمت ہو گئے، آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ میرے بھائی کا پیٹ خراب ہو گیا، کوئی نسخہ ارشاد فرمائیں۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جا کر اس کو شہد کھلا دے۔ وہ اللہ کا کرنا ایسا ہوا، شہد کھلایا، ان کا پیٹ اور خراب ہو گیا، تو آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ بھائی کا پیٹ اور خراب ہو گیا ہے، کوئی نسخہ ارشاد فرمائیں۔ رسول پاک علیہ السلام نے کہا اچھا جا کر اس کو شہد کھلا دے۔ انہوں نے جا کر شہد کھلایا تو اللہ کی تقدیر پھر غالب، اور اس کا پیٹ پہلے سے زیادہ خراب ہو گیا۔ تو پھر حاضر خدمت یا رسول اللہ وہ بھائی کا پیٹ خراب ہو گیا ہے، رسول پاک علیہ السلام نے کہا کہ اس کو شہد کھلا دے۔ انہوں نے جا کر تیسری مرتبہ پھر شہد کھلا دیا، اور اللہ کی تقدیر غالب، پیٹ اور خراب ہو گیا۔ وہ چوتھی مرتبہ حاضر خدمت ہوئے، یا رسول اللہ بھائی کا پیٹ خراب ہو گیا ہے، اللہ اکبر، صحابہ کا ادب بھی دیکھیں، نہیں کہہ رہے حضور تو وہ میں نے پہلے کھلایا تھا، نہیں وہ تو حضور میں نے پہلے کھلایا تھا، ہم وہ نلائق ہم ہیں،
جنہیں اس طرح کی الٹی منطق آتی ہے نا, جن کے دماغ بڑے گھومتے ہیں تو چلتے ہیں, وہ نالائق ہم ہیں. صحابہ تو سبحان اللہ وہ ایک بار بھی نے کہا کہ حضور وہ تو میں نے کھلایا تھا, پچھلی بار بھی آپ نے وہی نسخہ بتایا تھا. کہا حضور ٹھیک ہے. تو جب چوتھی مرتبہ پھر آئے اور آ کر کہا یا رسول اللہ بھائی کا پیٹ خراب ہو گیا ہے, تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پھر بھی یہی کہ جا کر شہد کھلا, لیکن ساتھ ایک جملہ بڑھا دیا, اللہ سچ کہتا ہے تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹ بولتا ہے. مانا یہ تھا جب رب کائنات نے کیا جو دیا ہے کہ اس کے اندر شفا ہے, پھر اللہ سچ کہتا ہے تیرے بھائی کا پیٹ جو ٹھیک نہیں ہو رہا وہ جھوٹا ہے, اللہ سچا ہے. جب حضور نے یہ جملہ ارشاد فرما دیا اب جا کر شہد کھلایا, تو رب کائنات کا سچا تو پھر میں ہوں. اللہ نے شفا عطا فرما دی, شفا ادھر ہی تھی, فائدہ اسی میں تھا, اور رسول اللہ علیہ السلام کو بتایا یہی گیا تھا. اس لیے حضور بار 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 یہی بات ارشاد فرما رہے تھے. لیکن اللہ کی حکمتوں میں کچھ ہوتا ہے کہ کس کو شفا کب دینی ہے, کس کو کتنا میں نے آزمانا ہے, کس کے حصے میں میں نے کتنی تکلیف رکھ دی ہوئی ہے, تو وہ اس کی بہتری کے لیے رکھ دی ہوئی ہے. یہ باتیں میں نے, یہ حدیث میں نے اس مقصد کو سمجھانے کے لیے کہی ہے. بیمار ہو بڑے عرصے سے بیمار ہو, غریب ہو بڑے عرصے سے غریب ہو, پریشان حال ہو بڑے عرصے سے پریشان حال ہو, تو کبھی یہ نہ سوچنا کہ اللہ کو ہم یاد نہیں آتے ہیں, یہ بیوقوفی ہوگی ہماری. اللہ ہم پر توجہ نہیں کرتا ہے, اللہ نے ہمیں نظر میں نہیں رکھا ہوا ہے, وہ تو بہت بڑا ہے, اللہ نے تو چیونٹی سے چھوٹی چیونٹی کو بھی توجہ میں رکھا ہوا ہے, اسے بھی نظر میں رکھا. اس نے کہا جو ہے یدبر الامر, میں تدبیر کائنات کرتا ہوں, مجھے پتہ ہے کس کی کیا ضرورت ہے اور کب پہنچانی ہے, کہاں سے پہنچانی ہے, کہاں وہاں کا لفظ میں نے مجبوراً بول دیا, اللہ کے لیے کہاں وہاں نہیں ہے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا تھا اللہ کے خزانے بلا کدھر ہیں, تو کیسے ہیں, تو کون سے ہیں, پتہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ لفظ کن اللہ کے خزانے ہیں, جو اللہ نے منتقل کرنا ہوتا ہے مخلوق کی طرف یا ان کو نوازنا ہوتا ہے تو وہ کہیں سے اٹھوا کر فرشتوں کے ذریعے بھجواتا ہے, ایسا نہیں ہوتا, کوئی گودام نہیں ہوتے. بس فرماتا کن, اس کو یہ چاہیے مل جائے, مل جاتا ہے. یہ لفظ کن کے اندر ہی سارے خزانے رب کائنات نے اپنے چھپائے ہوئے ہیں. اچھا بھائی, میں نے تو اس پہلے مبارک جملے پر بہت کم کہنا تھا, لیکن میں کچھ دو چار جملے زیادہ بول گیا. مجھے اصل توجہ اس جملے پر لگانی ہے جو اب ہمارے سامنے آ رہا ہے. آہستہ سے بولوں گا, اور آہستہ سے بولنے کے بعد اس جملے کی ایک تفسیر میں کسی زمانے میں, مختلف زمانوں میں بلکہ پہلے بتا چکا ہوں, آج اس کی میں دوسری تفسیر بھی آپ کے لیے بیان کروں گا. جملہ کیا ہے, بلکہ تفسیر نمبر ایک کا بھی ایک اور پہلو بھی آج اللہ نے مجھے توفیق سے نوازا ہے, میں وہ بھی آپ کے لیے بیان کروں گا. رب کائنات نے ارشاد فرمایا ثم یعرج الیہ فی یوم, میں تفسیر کا پہلو بدلنے کے لیے, یعنی تفسیر نمبر ایک اور تفسیر نمبر دو کہنے کے لیے میں جان بوجھ کر یہاں رک گیا ہوں, اس مقام پر رک گیا ہوں. ثم یعرج الیہ فی یوم, یہاں رک گیا ہوں. کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون, اس کو میں نے الگ سے کر کے پڑھا ہے تاکہ آپ لوگ شاید یہ بات ایک دم سے نہیں جان پاؤ گے, لیکن جن کو میں نے اشارہ دیا ہے وہ اس بات کو سمجھ پائے ہیں کہ میں کہاں رکا ہوں اور کہاں سے بات کو میں نے آگے چلایا ہے. ترجمہ اس آیت کا یہ ہے اور حاصل معنی یہ ہے, جب اللہ تعالیٰ امر فیصلہ آسمان سے اتارتا ہے زمین پر, تو پھر وہ فیصلہ جب زمین پر آ کر نافذ ہو جاتا ہے, تو نافذ ہونے کے بعد اس کی رپورٹ اللہ کے دربار میں پہنچتی ہے, تو ایک دن میں ایسا ہو جاتا ہے, ایک دن میں ایسا ہو جاتا ہے. کوئی بھی فیصلہ آج اللہ کی تقدیر میں جو ہمارے لیے تھی, جو ہم نمازی ہیں, تو آج فیصلہ یہ ہوا تھا کہ یہ شخص آج پانچ نمازیں پڑھے گا, اور آپ میں سے بھی سارے ایسے ہی ہو جنہوں نے پانچ نمازیں پڑھی ہیں. تو آسمان سے فیصلہ اترا تھا آج, تو پانچ نمازیں یہ پڑھیں گے, حالانکہ آج بہت سارے کام ہم نے کیے ہیں, تو وہ سارے ہی فیصلے آج اترے تھے. میں نے ایک مثال پیش کر دی کہ آج چلو یہ فیصلہ اترا تھا آسمان سے, تدبیر کائنات میں سے آج یہ امر اترا تھا اللہ کا, آج اتنے لوگ اللہ کا قرآن سیکھنے کے لیے آئیں گے. تو جب فیصلہ اتر گیا, اب جب ہم یہاں سے سمٹ کر چلے جائیں گے, تو پھر اس کی رپورٹ فرشتے لے کر آسمان کی طرف چلے جائیں گے, یا عروجو اوپر رپورٹ پہنچا دیں گے. تو ادھر سے اترا فیصلہ کہ آج یہ ہونا ہے فلانے فلانے بندے کے ساتھ, جب زمین پر فیصلہ اترا, فرشتوں نے کر کر دیا, تو جو ہوا تھا اس کی رپورٹ اللہ کے دربار میں پیش کر دی. اب میرا خیال ہے کہ تین بار میں نے تصویر آپ کے سامنے رکھنا چاہیے ہے کہ ادھر سے ہر کام کے فیصلے اترتے ہیں, فرشتوں کے حوالے کیے جاتے ہیں, لو بھی یہ آج کا چارٹر ہے, یہ آج کا شیڈول ہے, لے جاؤ, اس کے ساتھ یہ کرنا ہے, اس کے ساتھ یہ کرنا ہے, اس کے ساتھ یہ کرنا ہے, اس کے ساتھ یہ کرنا ہے. تو آسمان سے شیڈول اتر آیا تھا, تو فرشتوں نے سارا کچھ کر دیا تھا, جو جو کچھ ہو چکا ہے اس کی رپورٹ واپس جا چکی ہے, اور جو ابھی ہو رہا ہے یہ درس قرآن بھی ہو رہا ہے, تھوڑی دیر کے بعد اس کی رپورٹ بھی اللہ کے دربار میں واپس چلی جائے گی. تو فیصلہ آیا, کام ہوا, اس کی رپورٹ اللہ کے دربار میں چلی گئی. اب یہاں آپ نے توجہ روکنی ہے, ایک کام کا حکم آیا,
ہزاروں کاموں کا، لاکھوں کاموں کا، لیکن ہم ایک بات کرتے ہیں، آسمان سے ایک فیصلہ اترا، آر یوں ہونا ہے، پھر وہ کام ہو گیا، رپورٹ آسمان پر چلی گئی، رب کا آئینہ نے کہا فی یومین، یہ ایک ہی دن میں یہ سارا کچھ ہو گیا، ایک ہی دن میں یہ سارا کچھ ہو گیا۔ اب اگلا جملہ سمجھیں، کان مقدار ہو الفسنۃ مما تعدون، وہ جو ایک دن میں یہ سارا کچھ ہو گیا ہے، یہ ایک دن میں یہ سارا کچھ ہو جانا اللہ کی قدرتوں میں سے ایک قدرت ہے۔ جملہ آپ سمجھنا، میں نے کوشش کی ہے اللہ کی توفیق سے کہ یہ جملہ سمجھ آ جائے آپ کو، وقت نہ سادہ کر کے چلا جاؤں تو کوئی فرق بھی نہیں پڑتا، نہ آپ کو پتا یہاں کیا چھپا ہوا ہے اور نہ میں آپ کو بتاؤں کیا چھپا ہوا ہے، میں نے چاہا کہ آ گیا ہے اور زندگی میں پہلی بار آ گیا ہے تو اس کو تھوڑا کوئی سمجھائی جاؤں۔ تو آسمان سے فیصلہ اترا کہ آج یہ کام کرنے ہیں، فرشتے فیصلہ لے کر آ گئے، وہ کام ہو گئے، رپورٹ اللہ کے دربار میں پہنچ گئی، یہ ایک دن میں کام ہو گیا۔ رب کائنات نے کہا یہ جو ایک دن میں کام ہو گیا ہے نا، اگر یہی کام تم کرتے تو تم نے آسمان سے فیصلہ لے کر آنا تھا، زمین پر اتار کر اس کو نافذ کرنا تھا، پھر رپورٹ اللہ کے دربار میں پہنچانی تھی، اگر یہ کام تم کرتے نا انسانوں تم، تو تمہیں ایک دن میں یہ سارا کچھ لانا اور رپورٹ پیش کرنا یہ ایک دن میں نہ ہو سکتا، تمہیں اس کام کرنے کے لیے ہزار سال لگتے۔ الف صنعتن مما تعدون، تمہیں یہ کام کرنے کے لیے ہزار سال لگتے۔ آسمان سے اللہ تعالیٰ تمہیں کچھ دیتا، تم لے کر نیچے آتے، نیچے آ کر وہ واقعہ پیش ہوتا، جو خبر بھی تھی، جو حکم بھی تھا، وہ نافذ ہوتا، نافذ ہونے کے بعد رپورٹ تیار کرتے، اور رپورٹ تیار کرنے کے بعد اسے آسمان پر دوبارہ لے کر جاتے، تمہیں ہزار سال لگنا تھا۔ الف کان مقدار ہو، اس دن کی مقدار جس دن میں فرشتوں نے یہ کام کر دیا، مقدار اس کی مما تعدون، اگر تم شمار کرتے تو کیا ہونی تھی، الف سنۃ، ایک ہزار سال۔ تو لہذا ہزاروں سال پر محیط انسان چابک دست بھی ہے، عقل مند بھی ہے، دانا بھی ہے، اس کی فکر رسا کہاں کہاں پہنچی ہوئی ہے، اس کو اللہ نے توانائیاں کیا کیا عطا فرمائی ہوئی ہیں، اس کو شعور اور ادراک کے جو تازہ جہان رب کائنات اس کو عطا فرما دیے ہوئے ہیں، بہت ترقی یافتہ ہونے کے باوجود رب کائنات نے کہا تم اپنا سارا زور بھی لگاتے نا تو آنے میں، جانے میں، فیصلہ نافذ کرنے میں، اللہ سے لینے میں، رپورٹ دینے میں تمہیں ہزار سال لگنا تھا، تو دیکھ لو تم اتنے ترقی یافتہ ہو کر، اتنے باشعور ہو کر، اتنے صاحب علم ہو کر کے ہزار سال میں جو کام کر پاتے، اللہ چاہے وہ سارا کام فرشتہ ایک دن میں کر دیتا ہے۔ اس نے قدرت کا اظہار کیا، یہ سارے کام اللہ فرشتے سے ایک دن میں لے لیتا ہے۔ اچھا یہ تھا تفسیر کا پہلو نمبر دو، جو آج میں نے آپ کو پہلے بیان کر دیا، جس کو میں نے کہا تھا کہ میں نے پہلے کبھی آپ کو نہیں بیان کیا ہوا، وہ یہ تھا تفسیر کا پہلو نمبر دو، یہ تھا کہ یہ جو اس آیت میں کہا گیا ہے، یہ دنیا کے روزانہ کے شیڈول کو بیان کیا جا رہا ہے۔ اس جملے میں دنیا کے ڈیلی ویجز پر شیڈول کو بیان کیا جا رہا ہے، ہر دن لاکھوں کام، ان کے احکام آسمان سے اترتے ہیں، فرشتے ان کو نافذ کر کے رپورٹ اللہ کے دربار میں لے جاتے ہیں، ایک دن میں یہ کام ہو جاتا ہے، اگر تمہیں کرنا پڑتا تو تمہیں تو ہزار سال لگ جانا تھا۔ یہ ہزار سال لگ جانے کی تفصیل کیا ہے؟ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، زمین دیکھو میرے گھر سے لے کر مسجد تک فاصلہ بنتا ہے 718 قدم، اور اگر کبھی قدم تھوڑے بہت چھوٹے ہو رہے تو 725 قدم، 725 قدم، تو جب میں آؤں گا تو 725 قدم، تو جب واپس جاؤں گا تو بھی تو 725 ہی قدم۔ اب یوں تھوڑا ہے کہ آنے میں فاصلہ اور ہے، جانے میں اور ہے، یہ تو بطور مثال میں نے کہا۔ رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا، جب اگر تم زمین سے پہلے آسمان پر جانا چاہو تو کتنا سفر تمہیں طے کرنا پڑے گا؟ خود ہی فرمایا کہ 500 سال مسلسل چلو تو جا کر پہلے آسمان پر پہنچو گے، تو جب جانے میں اتنا ٹائم لگے گا تو آنے پر بھی اتنا ہی ٹائم لگے گا نا، یہ فاصلہ تو وہی ہے، 500 سال جانا، 500 سال آنا۔ اس بات کو رسول پاک علیہ السلام نے یوں ارشاد فرمایا، رب کا آئینہ نے کہا تمہیں یہ اوپر سے فیصلہ لے کر آنے میں اور جانے میں ہزار سال لگنا تھا، اور فرشتے دیکھو پلوں میں یہ کام کر دیتے ہیں، ایک دن میں یہ ساری کاروائی کر دیتے ہیں۔ یہاں ایک دن کی قدرت کا اظہار ہے، وغیرہ اللہ نے اس سے بھی زیادہ اپنی قدرت کی شانیں اور جلوے دکھائے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھو یہ چھت ہے، چھت سے لے کر یہ زمین تک کا فاصلہ کتنا بنتا ہے، اور پھر اس کے مقابلے میں آسمان سے لے کر زمین تک کا فاصلہ کتنا بنتا ہے، ایک دن۔ لمبی ترین حدیث کو بالکل میں اس کا رس نچوڑ کر آپ کے سامنے رکھوں، لمبی حدیث کو، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہودیوں کے کسی قبیلے میں دیوار کے نیچے تشریف فرماتے تو یہودیوں نے سازش کی ہوئی تھی، ایک چٹان نما بڑا پتھر چھت پر رکھا ہوا تھا، تو جب ان کا اپنا ٹائم سیٹنگ ہو گئی تو اشارہ کیا، وہ پتھر کی چٹان نیچے گرا دی گئی تاکہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے پاس چلے جائیں۔ تو پتھر کے کنکر کو بھی نیچے آنے میں بہت کم ٹائم لگتا ہے، چٹان تو وزنی تو اور، وہ تو اور زیادہ،
رب کائنات نے حضرت جبریل سے فرمایا یہ چٹان ہمارے حبیب تک نہیں پہنچنی چاہیے. آسمانوں سے پرواز بھری جناب جبریل نے, آسمانوں سے پرواز بھری اور پتھر کے چھت سے لے کر سرکار کے مبارک سر تک, سر ناس تک پہنچنے سے پہلے انہوں نے آسمان سے لے کر زمین تک کا سفر طے کر لیا, اور سفر طے کر کے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی باہوں میں اٹھا کر ایک طرف کر دیا. تو اللہ جب چاہتا ہے تو ہزار ہزار سال کا سفر ایک دن میں, اور جب اللہ چاہے تو ہزار ہزار سال کا سفر دو سیکنڈ میں, تین سیکنڈ میں طے کروا دیتا ہے. تو میں نے آپ کے سامنے یہ احساس رکھنا چاہا, اللہ کی قدرت کے جلبوں میں سے ایک جلبہ میں نے آپ کے سامنے رکھنا چاہا. اچھا, اس آیت کا تعلق, اب اس آیت میں یہ بھی کہا گیا ہے اور مفسرین کرام نے یہ رائے بھی یہاں سے سمجھی ہے کہ اصل میں یہ قیامت کے دن کا ذکر چل رہا ہے. انہوں نے کہا نا کہ آج تم جو بھی کر رہے ہو آخر کار یہ سارا اللہ کے پاس پہنچ جانا ہے اس دن جو ہزار سال جتنا بڑا ہے. اب میں نے جملے کے انداز لب و لہجے بدل دیے, یہ سارا کچھ آخر اللہ کے دربار میں پیش ہو جانا ہے. یا عروج الیہ, عروج پہنچ جائے گا سارا اللہ کے پاس. فی یوم کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون, ایسے دن میں جس کی مقدار ہزار سال ہے. تو آئمہ تفسیر نے یہ بھی سمجھا ہے کہ اس سے مراد قیامت کا دن ہے. پہلی تفسیر میں اس یوم سے مراد ہر دن جو شیڈول اترتا ہے اور واپس جاتا ہے وہ تھا, اور تفسیر نمبر پرانی جو میں نے پہلے بھی آپ سے کہی ہوئی ہے اس کے مطابق اس آیت میں یہ کہا گیا ہے کہ آخر سارا کچھ اللہ کے پاس چلے جانا ہے اس دن جس کو ہم قیامت کا دن کہتے ہیں, اسے چھوٹا نہ سمجھنا, ہزار سال بڑا دن ہے. تو یہاں ہمارے سامنے جو الفاظ آ گئے وہ کیا تھا کہ قیامت کا دن کتنا ہے, ایک ہزار سال بڑا, اور الفاظ قرآن حکیم کے ہیں اور سورۃ السجدہ کے ہیں. اب میں آپ کے سامنے وہ بات کہوں جو اس سے قبل آپ کے ذہنوں میں اتری ہوئی ہے اور میرے ذہن میں بھی اتری ہوئی ہے. ہم نے بچپن سے لے کر آج تک اپنے علماء سے سنا ہے قیامت کا دن پچاس ہزار سال کا ہے, ہم نے سنا ہوا ہے اور بالکل صحیح سنا ہوا ہے, اور یہ بات بھی پچاس ہزار سال کا ہے رب کائنات نے قرآن حکیم میں اتاری ہوئی ہے. دونوں باتیں قرآن حکیم میں کہی گئی ہیں. یہ بھی کہا گیا ہے قیامت کا دن ایک ہزار سال کا ہے, جیسے کہ یہ الفاظ میں نے آپ کے سامنے بول دیے, الف سنۃ ایک ہزار سال کا, اور یہ بھی الفاظ قرآن حکیم کے ہیں, تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ خمسین الف سنۃ, قیامت کا دن پچاس ہزار سال کا ہے. بھائی یہ دو آیات بینات ہیں, قیامت کا دن ہزار سال کا ہے, قیامت کا دن پچاس ہزار سال کا ہے. تو قیامت کا دن ہے کتنا, میں جو کہوں میری عمر چالیس سال ہے اور ساتھ ہی کہہ دوں ویسے ہے اسی سال, یار ایک بندہ ایک ہی وقت میں یا چالیس سال کا ہوگا یا اسی سال کا ہوگا, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اسی وقت میں چالیس سال کا بھی ہو اور اسی وقت میں اسی سال کا بھی ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو دو متضاد صفتیں, میں کہوں اس وقت رات ہے, ہے ویسے دن, یار یہ اگر یا دن ہے تو پھر رات نہیں ہے, رات ہے تو پھر دن نہیں ہے, یہ کیسے؟ میں دیکھو یہ سادی مثال, یہ تین انگلیاں ہیں پر ہے یہ جوٹا, یار اگر تین ہے تو پھر جوٹا کیسے ہو گیا, اگر جوٹا ہے تو پھر تین کیسے ہو گئیں, جوٹا تو اسے کہتے ہیں چھوٹا تو اسے کہتے ہیں, میں کہوں یہ ایک ہے, ہے تو ایک, میں کہوں یہ دو ہے, بھائی یا ایک ہے یا دو ہے, دونوں چیزیں نہیں ہو سکتی, دونوں چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں. اچھا میں نے دو تین چار ماحول سے جملے آپ کے سامنے بولے ہیں, رب کائنات نے فرمایا قیامت کا دن ایک ہزار سال کا ہے, اور پھر کہا قیامت کا دن پچاس ہزار سال کا ہے. یا اللہ تعالیٰ ایک ہزار سال کا ہے کہ پچاس ہزار سال کا ہے؟ میں وہ بھی ٹھیک ہے یہ بھی ٹھیک ہے, رکا ہوا ہوں میں آپ کے ذہن میں بات کو قریب کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, بات وہ بھی ٹھیک ہے بات یہ بھی ٹھیک ہے, قیامت کا دن ہزار سال کا ہے یہ بات بھی ٹھیک ہے, اور قیامت کا دن پچاس ہزار سال کا ہے یہ بات بھی ٹھیک ہے. اب اس بات کو سمجھانے کے لیے کبھی مفسرین کرام ادھر سے چلے ہیں اور کبھی ادھر سے چلے ہیں, اور میں دونوں طرف سے چلتا ہوں آپ کے سامنے دونوں باتیں لاتا ہوں, میں آپ کے سامنے دونوں باتیں لاتا ہوں, اور مجھے پھر جہاں کر کے حدیث میسر ہوگی وہ حدیث بھی آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا. کون سی گنڈ کھولنے جا رہے ہیں ہم, کون سا عقدہ حل کرنے جا رہے ہیں ہم؟ ایک بار رب کائنات نے کہا قیامت کا دن ہزار سال کا ہے, اور ایک بار فرمایا قیامت کا دن پچاس ہزار سال کا ہے. تو ایک ہزار سال کا ہے یا پچاس ہزار سال کا ہے, کوئی تھوڑا بہت فرق بھی نہیں, سیدھا ہی انچاس ہزار سال کا فرق درمیان میں ڈر رہا ہے. ایک ہزار سال اور پھر جمع انچاس ہزار سال, پھر جا کر پچاس ہزار سال بنتے ہیں, کیونکہ انیس بیس کا فرق ہو تو بندہ کہتا ہے یہ انیس بیس کا نہیں, یہ تو سیدھا ہی انچاس ہزار سال کا فرق ہے. اچھا بھائی میرے پیارے دوستو, اب میں آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہوں گا, مفسرین کی ایک رائے یہ ہے کہ اصل میں قیامت کے میدان میں جو لوگ اکٹھے ہونے ہیں وہ دو طرح کے ہیں. کچھ لوگ وہ ہیں جو آج اللہ کے پیارے لوگ ہیں, اور وہ کون ہوں گے؟ نبیوں کو ماننے والے ہوں گے, اطاعت گزار ہوں گے, لبیک کہنے والے ہوں گے, پیار کرنے والے ہوں گے,
توحید کی میں پینے والے ہوں گے، رسالت کے جام انہوں نے اپنے وجود میں انڈیلے ہوں گے، رسالت کی روشنیاں انہوں نے سمٹ گیا ہوں گی، ان کے وجود سے اطاعت کا رنگ بکھرا ہوگا اور نکھرا ہوگا، کچھ تو یہ لوگ ہوں گے. اور ایک دوسرا گروپ جو ہے پوری قیامت کے میدان میں وہ کون سا ہوگا؟ نافرمانوں کا، کافروں کا، اسیا شعاروں کا، بے وفاؤں کا، نبی دشمنوں کا، رسول دشمنوں کا، خدا دشمنوں کا، دین دشمنوں کا، قرآن دشمنوں کا. میرا خیال ہے لفظ میں نے زیادہ بول دیے اور مقصد آپ کے سامنے کھل گیا، اس کو میں دو لفظوں میں کہوں. اب قیامت کے میدان میں جو اربوں کھربوں انسان ہوں گے نا، یا وہ دشمن ہوں گے یا دوست ہوں گے. تو رب کائنات نے اصل میں ایک بار فرمایا کہ قیامت کا دن 1000 سال کا ہے، پھر کہا 50,000 سال کا ہے. مولا یہ کیسے ہوگا؟ میں جو میرے اپنے ہوں گے ان کے لیے 1000 سال کا ہوگا، اور جو دشمن ہوں گے ان کے لیے 50,000 سال کا ہوگا. اب اس بات کو یوں کہا گیا کہ اصل میں 1000 سال کا ہے، لیکن کافروں کو لگے گا یار 50,000 سال کا ہے، ان کے لیے وہ 1000 سال بھی 50 کے برابر انہیں لگے گا. ایک جملہ ادھر سے بولا گیا، اور ایک یوں بولا گیا، نہیں جی ہے ویسے 50,000 سال کا، لیکن ایمان والوں کے لیے وہ یوں گزر جائے گا جیسے 1000 سال کا. جملہ دونوں طرح سمجھ لو، امانتے ہیں دونوں، اگرچہ اس کا آپ سے کوئی عملی تعلق نہیں ہے، لیکن علم کی امانت کے حوالے سے سن لیں. یعنی کہا گیا کہ 50,000 سال کا اصل میں 50,000 سال کا ہے، پر ایمان والوں کے لیے ایسے لگے گا جیسے 1000 سال میں گزر گیا. یوں بھی کلام کیا گیا، اور کلام یوں بھی کیا گیا، ہے بس اصل میں 1000 سال کا، پر کافروں کے لیے یوں لگے گا جیسے 50,000 سال کا. دونوں طریقے سے میں نے آپ کے سامنے بات کر دی. اور اس سے پہلے جو میں نے آپ کو علم دیا وہ یوں تھا کہ ایک ہی وقت کسی کے لیے یوں لگے کہ ایسے گزر گیا، اور اتنا ہی وقت کسی اور کے لیے یوں لگے کہ گزر ہی نہیں رہا. ایسا ہے، ایسا ہے. جب بندہ، میں کہتا ہوں نوجوانوں، نوجوانوں سارو سارو، میں سب سے کہتا ہوں، قوم کی جو لنجی اور گنجی حالت میں دیکھ رہا ہوں نا، آج مسجد میں آ کر بیٹھنا نصیب نہیں ہے، سارا دن دھوپ میں کھڑے ہو کر ٹکٹیں خرید رہے ہیں، قوم کی بیوقوفی پر پیسہ لگا رہے ہیں، اور سارا سارا دن لڑ رہے ہیں، جھگڑ رہے ہیں ٹکٹ مل جائے فائنل میچ کے لیے. ہماری قوم کی پست حالی کا حال یہ ہو چکا ہے، ایک کوڑی کا ثواب نہیں ہے. اور ادھر سے ہمارے حکمرانوں کو دیکھو، ان سے بڑا نالائق کون ہوگا کہ مساجد کو سپورٹ حرام ہے، مدارس کو سپورٹ حرام ہے، دین پاک کو سپورٹ حرام ہے، اذانیں بند کر دو، خود پہ خاموش کر دو، خبردار اگر آواز باہر آئی تو. اور گند بند کے لیے سیکورٹیاں، کیمرے، فل پروف سیکورٹیاں، کیسے کیا؟ یہ قوم کی پست حالی، زبوں حالی، یہ ہمارا دل اندر سے کھولتا ہے، خون کھولتا ہے، دماغ پھٹتا ہے، قوم نے جانا کدھر تھا اور جا کدھر رہی ہے. لہذا میں نے اس لیے کہا کہ سارے سنو، ایک ہی وقت کسی کے لیے یوں گزر جائے، اور اتنا ہی وقت کسی کے لیے گزرے ہی نہ، کسی کے لیے گزرے ہی نہ. جب بندہ خوشی کے لمحات میں ہوتا ہے، جب راحت کے لمحات میں ہوتا ہے، تو سنا ہے کہ خوشی کا وقت جلدی گزر جاتا ہے، حالانکہ جلدی نہیں، وہ گھنٹہ گھنٹہ ہی ہوتا ہے، لیکن وہ احساسات اتنے لذت مند ہو رہے ہوتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا. نہیں سمجھ آئی نا؟ جب کمپیوٹر پر بیٹھتے ہو، کمپیوٹر کے مارے گولی، جب موبائل پر بیٹھتے ہو، بلکہ بیٹھتے بھی کہاں، کھڑے ہوتے ہو، چلتے چلتے ہی، آج کل حالات تبدیل ہو گئے، موبائل پر جب ٹک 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 کر رہے ہوتے ہو، گھنٹوں بیت جاتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا سچ ہے کہ نہیں. فیس بک پر جب بیٹھتے ہو، گھنٹوں بیت جاتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا، کیونکہ تمہارے دماغ کو ایک دنیاوی لذت مندی ہو رہی ہوتی ہے. اور جب کبھی میں کہتا ہوں کہ جمعہ پڑھنے آنا پڑ جائے، اور چلو میں تو ویسے نہیں، لیکن اگر کوئی خطیب محترم دو حدیثیں زیادہ سنا دیں، اور بار بار گھڑی دیکھتے ہو، بار بار گھڑی دیکھی جا رہی ہوتی ہے، یہ خطیب صاحب کو یاد ہی نہیں ہے کہ آج جمعہ ہے، یہ کہیں کچھ اور تو نہیں سمجھ رہے، بے قراریاں، پریشانیاں، چند منٹ گزرنے مشکل ہو جاتے ہیں. یہ میں نے دونوں تصویریں آپ کے سامنے زندگی کے ڈالی، دونوں تصویریں زندگی کی میں نے آپ کے سامنے کہہ ڈالی. جب کسی کا انتظار ہوتا ہے تو کبھی اٹھ کر ادھر جاتے ہو، کبھی ادھر جاتے ہو، بار بار گھڑی دیکھتے ہو، آج یار 5 منٹ ہی نہیں گزر رہے. نہیں گزر رہے ہوتے نا، کیونکہ بے قراری ہوتی ہے، تکلیف ہو رہی ہوتی ہے، وہ آیا کیوں نہیں، جو بھی آیا کیوں نہیں. تو جب بے قراری ہو، تکلیف ہو، تو وقت گزرتا ہی نہیں، وقت گزرتا ہی نہیں. اور جب راحت مندی کا حال ہوتا ہے، سکون ہوتا ہے، تو جلدی جلدی وقت گزر جاتا ہے. اگر آپ کو اپنا ماحول یاد ہے، میں سردیوں کی ٹھٹھرتی رات میں تمہیں کہیں دروازے پر بیٹھ کر کے گزارنی پڑ جائے، بارشیں برسیں، مسلسل کانپ رہے ہو، کہو گے مولا کب صبح ہوگی،
और यही बंदा जब बिस्तर के अंदर हीटर लगा हुआ हो, कमरा बंद हो, तो उसकी सुबह जल्दी हो जाती है। फिर वो कहता है इतनी जल्दी सुबह हो गई है, आराम भी नहीं हो सका है। अगर आप गौर से देखें तो आपकी ज़िंदगी इन उनवाना से भरी हुई है। अब समझो रुपये का इनात ने कहा क़यामत का दिन 1000 साल का है, फिर क्या 50,000 साल का है। बोला दोनों है, मैं दोनों हैं, जो मेरे होंगे क़यामत के दिन उन्हें इतना सुखी रखूंगा उनके 50,000 साल की तरह गुजर जाएंगे, सुखी रखूंगा उनको, किसी को अर्श के नीचे साया जगह दे दूंगा, किसी को जनाबी अली हौज़े कौसर पिला रहे होंगे, किसी के रसूल अकरम अलैहिस्सलाम सरियक्तस पर दस्ते नास रख रहे होंगे, दस्ते शफ़क़त से नवाज रहे होंगे, किसी की तुलाइयाँ हो रही होंगी तो फटाफट इधर से रसूलुल्लाह तशरीफ़ ले आएंगे, या अल्लाह ताला ये अपना ही है, अपना ही है, शफात का माना ये है, ये अपना ही है, तो अपनों को इतना नवाज के रखूंगा, इतना नवाज के रखूंगा 50,000 साल भी 1000 साल की तरह गुजर जाएंगे, और जो बेगाने होंगे उनको ऐसा परेशानियों में डाल के रखूंगा जमीन तपेगी, पांव से हीट चढ़ेगी, दिमाग उबलेंगे, वजूद खोलेगा, जिस्म फटेगा, पसीने निकलेंगे, पल पल गुजारना औखा लगेगा। है वैसे 1000 साल का, लेकिन उनको वो 1000 साल का गुजारना भी 50,000 साल का लगेगा। ये अगर आपके एहसास में बात आई है तो ये तो वैसे अभी वो बात थी जो मैंने पुरानी आपको सुनाई है, और नहीं तो मैंने आज आपको सुनानी है अभी इसी आयत की तफसीर बयान करते हुए, नई बात जो मेरे इल्म में अल्लाह ने डाली है वो तो मैंने अभी आपको बतानी है अभी। और वैसे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सैयद या हबीब अल्लाह। रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हाँ ठीक है कि 1000 साल, पर वो जो तुम्हारा 1000 साल है ना गुलामों, उसे भी 1000 ना समझना, कम करवा देंगे। अल्लाह अकबर, ये अल्फाज मेरे हैं, ये रसूलुल्लाह के अल्फाज नहीं है। वो 1000 को भी 1000 ना समझना, उससे भी लेस करवा देंगे। मेरे हुजूर क्या मतलब है? मेरे हुजूर ने कहा जब तुम मैदान महशर में आओगे तो तुम्हारा 1000 साल भी तुम्हें यूं लगेगा कि यूं गुजर गया, जैसे मैंने अभी कोई नमाज पढ़ी थी तो चंद मिनट लगे हैं ना, तो तुम्हारा 1000 साल भी चंद मिनटों में ही अल्लाह पूरा फरमा देगा। ये हदीस के अल्फाज मैंने आपको सुनाए। सरकारे दो आलम का बंद कर रहने में अल्लाह की कसम मजा ही मजा, लज्जत ही लज्जत है, राहत ही राहत है। अल्लाह अकबर, नतायज ही नतायज है। हुजूर के आस्थाने को छोड़कर कभी कहीं ना जाना मेरे सोनियों। यह मस्जिद हुजूर का आस्थाना है, मदरसा हुजूर का आस्थाना है, जहां दीन पढ़ने पढ़ाने की चटाई बिच जाए वो हुजूर का आस्थाना है। अगर सरे बाजार भी कहीं कोई कौल अल्लाह कौल रसूल की आवाज लगा दे तो वो उतनी फिजा उतना माहौल हुजूर के मोहब्बत का आस्थाना है। मैंने कहा कि हुजूर से जुड़कर रहना, वो 50,000 साल सिमट कर 1000 पर आएगा, मदीने से आवाज़ आएगी मौला नमाज पढ़ने वाला बंदा है, वो अल्लाह ताला उस 1000 साल को भी समेट कर नमाज के वक्त के दौरानिए बराबर कर देगा। अव कमा कौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब मैं आपको तफसीर का वो पहलू बताऊँ जो कि आज मैं आपके लिए लाया हूँ, और वो ये है कि क़यामत को जो मैंने अभी दो फरीकों के हवाले दिए, कुछ ये होंगे और कुछ ये होंगे, ये दो तरह के फिर दो तरह की जमातों के हवाले दिए, कुछ अल्लाह के अपने होंगे प्यारे दोस्त जिनसे अल्लाह प्यार करता है, और कुछ वो होंगे जो दुश्मनान खुदा बंदे करीम होंगे। तो रब्बे कायनात ने इनके लिए भी एक बात इरशाद फरमाई है और इनके लिए भी एक बात इरशाद फरमाई है, और कुरान हकीम में इरशाद फरमाई है। उसे ज़रा आप मुझे ये जुमला बोलते हुए मैं कैसे आपको बताऊँ, है वैसे है ऐसे ही, लेकिन जब के बात है ऐसे ही तो होने में हया नहीं, मुझे कहने में हया आ रही है। अगर तुम्हें कभी किसी से प्यार हुआ हो, मुझे ये कहने में हया आ रही है, क्योंकि तुम्हें सच्चा प्यार तो होता नहीं ना, उधर मदीने वाला प्यार तो तुम्हें होता नहीं है, तुम्हारे पुठे प्यार होते हैं, तुम्हारे प्यार भी उल्टे ही होते हैं। तो चलो इसी उल्टे प्यार से हम थोड़ी सी कहानी सीख लेते हैं, इसी उल्टे प्यार से ही थोड़ी सी कहानी सीख लो। जिससे प्यार हो वह सामने हो, अल्लाह की कसम उठा करके तो वक्त का पता ही नहीं चलता, और अगर वो ना दिखे ना, जिससे प्यार है वो ना दिखे, तो बेकरारी इस्तेराब परेशानी ऐसी काटती है बल्कि डसती है कि कब वो चेहरा दिलरुबा सामने होगा। तो महबूब दिखे तो मैं कहता हूँ कि लंबा वक्त भी यूं कट जाता है, और महबूब ना दिखे तो कम वक्त भी लंबा हो जाता है उस इंतज़ार में। इसलिए कहा जाता है अल इंतज़ार व अशद्दु मिनल मौत, ये जो इंतज़ार होता है ये मौत से भी ज़्यादा सख्त होता है और शदीद होता है। चलो इसी गलत कहानी को उठाकर फेंको उधर, मैं कहता हूँ रब्बे कायनात ने कहा वजूहुन यौमइज़िन नाज़िरतुन इला रब्बिहा नाज़िरा। मेरे अपने मेरे महबूब के ग़ुलामों, ईमान वालों, क़यामत वाले दिन तुम्हारे चेहरे तरोताज़ा होंगे और तुम अपने रब का जलवा देख रहे होंगे।
50,000 سال تو کیا، 200,000 سال کا دن بھی ہو تمہارے لیے ایسے گزر جائے گا رب کے دیدار میں، ایسے مگن ہو جاؤ گے، ایسے مست ہو جاؤ گے، تمہیں آئیں بائیں دائیں کا ہوش بھول جائے گا، تمہیں وقت گننے اور لحظات شمار کرنے کی توجہ اور سوچ فراموش ہو جائے گی، تمہارے 50,000 سال بھی نماز جتنے وقت میں ہی گزر جائیں گے، تمہاں تو اپنے رب کا دیدار کر رہے ہوگے، اور دیدار کرتے ہوئے بندے کو ہوش بھول جاتے ہیں، اس پر تو قرآن حکیم نے گواہی دی ہے، چھریاں ہاتھ میں تھیں، جناب یوسف علیہ السلام کا وہ دل ربا پیارا مکھڑا جب سامنے آیا ہوش ہی بھول گئے، پتہ ہی نہ چلا کہ نیبو کاٹے جا رہے ہیں کہ انگلیاں کاٹی جا رہی ہیں، یہ تو قرآن حکیم نے اس کی مثال کہی ہے، اور جو کافر لوگ ہوں گے ان کے بارے میں کہا کہ کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، اللہ کا جو دیدار ہے یہ ایمان والوں کو میسر ہونا، کافروں کو نہیں، ایک ماحول کی تنگیاں اور اوپر سے رب بھی دکھ نہیں رہا ہے، اللہ کا جلوہ بھی نظروں میں اتر نہیں رہا ہے، تو ان کے لیے وہ 1,000 سال بھی 50,000 سال کے برابر ہو جائے گا۔ ائمہ تفسیر نے یہ بھی ایک اشارہ اس آیت کی تفسیر بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے، یعرج الیہ فی یوم کان مقدارہ 1,000 سنۃ مما تعدون، بس اللہ تعالیٰ جو چاہے وہی ہوتا ہے، میں تو اپنی طرف سے آیات زیادہ پڑ گیا تھا کہ میں وہاں تک سمیٹ لوں گا، لیکن بات کو سمجھاتے سمجھاتے مجھے لگا کہ مجھے اور بولنا چاہیے تو وقت گزر گیا۔ اس وقت میرے استاد گرامی حضرت علامہ نور احمد صاحب بندیالوی قدس سیرہ العزیز ایک درس قرآن تین تشریف لے کر گئے ہوئے تھے، آج انہوں نے شفقت کی ہے کہ میں آج تیرے گھر آؤں گا، وہ گھر پہنچ چکے ہیں، اور اب یہ اس محفل کو میں ادھر ہی، ویسے بھی 40-45 منٹ تو میرے ہو گئے ہیں، تو میں اس آیت ایک آیت پر اکتفا کرتا ہوں، باقی آیت کے جو مضامین ہیں وہ ہم اگلی نشست میں دیکھیں گے۔ میں ایک بار مختصر دعا لازمی کر دیتا ہوں تاکہ میں، میرے دوستوں نے کہا ہے کہ والدہ محترمہ کے لیے دعا کرنی ہے، ویسے آپ شیخ جمیل صاحب نہ بھی کہتے تو میں ہر جمعے کو کرتا ہوں، آپ کو